अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? आज की बात का आगाज़ हम इस दुआ के साथ करेंगे कि अल्लाह आपको और आपके प्यारों को सलामत रखे। आज एक बहुत तकलीफ़देह टॉपिक जो मैं आपसे शेयर करना चाह रही हूँ और जो दिन ब दिन हमारी सोसाइटी में बढ़ता जा रहा है। सबसे पहले आगाज़ से शेयर के साथ कि तलाक दे तो रहे हो ग़रूरे कहर के साथ, तलाक दे तो रहे हो ग़रूरो कहर के साथ, मेरा शबाब भी लौटा दो मेरे महर के साथ। जी हाँ, आज के टॉपिक का नाम डाइवोर्स है। खुला जो हमारी बहनें मजबूरी के तहत लेती हैं और डाइवोर्स जो उनको दी जाती है। आज हम इस पे बात करने से पहले सबसे पहले इसके एस्पेक्ट्स पे बात करेंगे कि ऐसा क्यों पेश आता है कि हमारी बहनों को अपना घर छोड़ना पड़ जाए। वो बहनें जो बचपन से उनको सिंचा ही इस तरीके से जाता है कि तुमने अपने घर जाना है, अपने घर के बाग की आबियारी करनी है, अपने घर को संभालना है, उसको सलीका सिखाया जाता है, उसको रहन सहन सिखाया जाता है, उसको उठना बैठना बोलना चलना एक एक चीज़ उसकी इस तरह से तरबियत की जाती है एक एक चीज़ पे कि उसको आगे जाके सास और नंदों के ताने ना सुनने पड़ जाएं, उसको अपने हस्बैंड से ये ना सुनना पड़ जाए कि ये तू तो फोड़ है। माँ बाप अपने बच्ची के लिए अपनी जान तक कुर्बान कर देते हैं अपनी बच्ची को रुखसत करने के लिए। वो अपना पैसा, अपना ज़र्फ, अपनी ज़िंदगियाँ, अपने ख्वाब सब कुछ दाव पे लगा देते हैं। लेकिन वो बच्ची जब अपने घर जाती है तो कुछ अर्सा बाद अगर वो तलाक की कालक और खुला का कलंक लेके घर बैठ जाती है तो वो उन्हीं माँ बाप के ऊपर क्या बीतती है, शायद ये हमारी सोसाइटी इसको कभी नहीं जान सकती। बीइंग एन एडवोकेट मेरे सामने बहुत सारे ऐसे इश्यूज आते रहते हैं जिसमें तलाक का इश्यू जो है वो सबसे ज़्यादा ज़ेर बहस होता है कि बहुत सारी औरतें जो साल हर साल अपने शौहर की मोहब्बत का इंतज़ार करने में लगा देती हैं और फिर आखिरकार उसके पास सिर्फ एक ही रेमेडी होती है कि वो खुला ले लें, या फिर किसी शौहर ने अपनी बीवी को अचानक गुस्से में या किसी तरह से अपनी माँ की बातों में आके या अपनी बहन की बातों में आके तलाक दे दी और फिर वो अपनी जहेज़ की पर्चियाँ उठाए फिरती हैं, वो अपने बच्चों के लिए नान और नफ़्क़ा के लिए अदालत का दरवाज़ा खटखटाती हैं और वो एक एक दिन अपने बच्चों के नाम कर देती हैं और उस तलाक के कलंक को लेके बैठ जाती हैं। और अगर जो माएँ नहीं भी बैठती हैं और आगे शादी कर लेती हैं, फिर उनके बच्चों पे क्या गुज़रती है शायद ये वो बाप कभी नहीं जान सकते। तो आज जो हम डिस्कस करेंगे वो तलाक का टॉपिक है। तो तलाक लेना तो बहुत आसान है। आप अगर खुला लेना चाह रहे हैं तो आप अदालत का दरवाज़ा खटखटाएंगे और अदालत आपको विदिन वन मंथ आपको तलाक दे देगी। उसको आपने यूनियन काउंसिल में 7 दिनों के अंदर जाके सबमिट करवाना है, और जो कि एक तलाक तस्वुर की जाती है और 3 महीने बाद अगर 3 महीने तक मियाँ बीवी से रुजू नहीं करता तो वो मुकम्मल तलाक हो जाती है। छोटा सा प्रोसीजर है, लेकिन इस छोटे से प्रोसीजर के पीछे कितने ज़्यादा लाशऊरी मरासिम जुड़े हुए हैं। हम अगर ये सोचें कि ज़िंदगी में जब हम एक लम्हा के लिए या कुछ मिनट्स के लिए किसी इंसान से मिलते हैं तो वो इंसान लाशऊरी तौर पे हमारे माइंड में फ़िक्स हो जाता है। हम अक्सर व बेशतर कभी ना भी चाह रहे हों तो उसकी झलकियाँ और उसके ग्लिम्स हमारे ख़्यालात में आते हैं और हम सोचते हैं कि उसने ऐसे बात की थी और उसने ऐसे कहा था और उसके साथ उठना बैठना हमारा ऐसा रहा और वो बहुत अच्छी शख्सियत थी। तो एक लम्हे के लिए अगर हम यहाँ रुकें और ये सोचें कि क्या ज़िंदगी के वो इतने साल जो एक शौहर और एक बीवी ने एक दूसरे के साथ गुजारे होते हैं, क्या वो भुला दिए जाते हैं? क्या उनको भूलना इतना ही आसान है कि 3 लफ्ज़ों के ऊपर कहानी को ख़त्म कर दिया जाता है? या क्या वो बच्चे जो उस शौहर और बीवी की मोहब्बत का समर होते हैं, वो बच्चे जो बाद में दुनिया के रहमो करम पर रुलने के लिए छोड़ दिए जाते हैं। अगर तो बीवी तलाक का कलंक लेके अपने मैके मायके आ जाती है तो उसके माँ बाप उसको कब तक बिठाएं, कब तक अपने पास रखें? अगर वो बिठाएं भी
تو ایٹ دا اینڈ وہ تو اس دنیا سے رخصت ہو جائیں گے، پھر اس کا کیا ہو؟ پھر جب وہ اگلے گھر جاتی ہے تو اگلے گھر یہ نہیں سوچا جاتا کہ شوہر میں کوئی خامی ہوگی، شوہر غلط ہوگا. اگر بیوی کو طلاق ہوئی ہے تو ہو سکتا ہے وہ بہت مجبور ہو، وہ بہت تکلیف میں ہو، اس کو زبردستی طلاق دے دی گئی ہو، وہ گھر نہ چھوڑنا چاہ رہی ہو سکتا ہے کہ اس پہ جو طلاق کا داغ ہے وہ اس لیے لگا دیا گیا ہو کہ وہ ساس کی خدمت نہیں کر رہی تھی، وہ ساس کی کٹ پتلی نہیں بن رہی تھی اور ساس کو پسند نہیں تھی یا نندوں کو پسند نہیں تھی. نہیں، بلکہ یہ کہا جاتا ہے کہ یہی غلط ہوگی. یقیناً اس میں کوئی عیب ہوں گے کہ اس کے شوہر نے اس کو طلاق دے دی، اس کی نندوں نے اس کو پسند نہیں کیا، اس کی ساس نے اس کو پسند نہیں کیا، یقیناً اس کا کہیں چکر ہوگا، یقیناً یہ گھر نہ سنبھالتی ہوگی. تو جانے کیوں ہماری سوسائٹی اس یقیناً پہ تو عمل کرتی ہے لیکن ان خدشات پہ عمل نہیں کرتی کہ جو ہوئے ہوں گے. میرے سامنے اسی طرح ہی ایک کیس جو آیا وہ 2007 میں ارینج میرج تھی، چچا کے گھر شادی. حالانکہ یہ سمجھا جاتا ہے کہ آؤٹ آف فیملی شادی ہوگی تو زیادہ خدشات ہوتے ہیں، زیادہ پرابلمز ہوتی ہیں، بہت ساری ہم جانتے نہیں ہیں ان لوگوں کو، ہمیں پتہ نہیں ہے کہ وہ لوگ کیسے ہیں اور کس طرح سے نکلیں گے. لیکن فیملی کا تو پتہ ہوتا ہے. لیکن اگر شادی بھی آپ کے چچا کے گھر میں ہو رہی ہو اور آپ کو پتہ بھی ہو کہ یہ ہماری فیملی ہے اور چچا اپنی بھتیجی کو بڑا پیار سے سنبھال کے اپنے بیٹے کے حوالے کرے گا اور اس کا بیٹا جو ہے وہ اپنی کزن کے ساتھ بہت اچھا برتاؤ کرے گا، تو یہ بھی شاید ایک دنیا کی ایک میتھ ہی رہ گئی ہے. اس میں حقیقت تو کہیں نظر نہیں آ رہی کہ اس بیچاری کی شادی 2007 میں ہوتی ہے اور 2021 تک وہ تکلیفیں، درد، کرب، اذیتیں، تانے، مینٹل پرابلمز اور سکنس اور ہر اس چیز کا سامنا وہ عورت کر رہی ہے. اور اس کو کہا جا رہا ہے کہ بیٹا تم نے گھر بنانا ہے، تم نے ہی سنبھالنا ہے، تمہارا ہی فرض ہے. اور وہ ایک پڑھی لکھی باشعور عورت ہوتے ہوئے اپنے گھر کو سنبھالنے کی کوشش کرتی ہے، اپنے گھر کو بنانے کی کوشش کرتی ہے اور ایٹ دا اینڈ اپنی 2 بیٹیوں کو لے کے اس کو مائکے آنا پڑتا ہے اور اس کے پاس کوئی دوسرا چارہ نہیں سوائے اس کے کہ وہ خلا لے لے. خلا بھی نہیں اس کو لینے دی جا رہی کہ تمہیں اگر مرنا ہے تو اسی کے نام پہ مرنا ہے. یہ کیسی سوسائٹی ہے؟ یہ کیسے قانون ہے؟ ہم کہاں جا رہے ہیں؟ اگر تو یہ بگاڑ میڈیا کا ہے تو میڈیا کو اس میں رول پلے کرنا چاہیے. میڈیا کو اس میں کم از کم اگر وہ اپنی سٹوریز میں ساسوں کے گندے رویوں کو لے کے آتا ہے اور اگر وہ یہ بتاتا ہے سوسائٹی میں کہ شوہر اور بیوی کی اہمیت سوسائٹی کے لیے کتنی ضروری ہے، ان کا ساتھ ایک دوسرے کے لیے کتنا اہم ہے، تو میرا خیال ہے کہ ہمارے ملک میں جو طلاق کی بڑھتی ہوئی ریشو ہے اس پہ کنٹرول شاید پایا جا سکے. کیونکہ آج کل ایک میں بات سن رہی تھی جس میں ایک بندہ جو ہے وہ کسی علماء کے پاس آتا ہے اور کہتا ہے کہ مولانا صاحب مجھے اپنی بیوی اچھی نہیں لگتی، شادی کے تو شروع کے پہلے دنوں میں بہت اچھی لگتی تھی لیکن اس کے بعد اب مجھے اپنی بیوی پسند نہیں ہے اور مجھے دنیا کی ہر عورت پسند ہے سوائے اپنی بیوی کے. تو مولانا نے کہا کہ اگر تمہاری شادی دنیا کی ہر عورت سے بھی کر دی جائے نا تو تجھے اس دنیا کی ہر عورت سے نفرت ہو جائے گی اور تجھے گلیوں میں رلنے والے کتے پسند آ جائیں گے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تمہاری اپنی ہی نظر میں حیا نہیں ہے، تمہاری اپنی ہی نظر میں شرم نہیں ہے کہ تم اس چیز کو ریئلائز کر سکو کہ بیوی کا جو رشتہ ہے وہ اللہ پاک نے کتنا پاکیزہ اور کتنا خوبصورت بنایا ہے کہ اسی رشتے کے تحت انسان کی زندگی کی آبیاری ہوتی ہے. انسان زندگی میں ایک باشعور انسان کی شکل میں جیتا ہے اور وہ زندگی کی چھوٹی چھوٹی خوشیوں سے اپنی زندگی کو تمام کرتا ہے. لیکن یہ بہت کرب اور افسوس کی بات ہے کہ ہماری سوسائٹی میں جس بیٹی کو لمحہ لمحہ یہ کہہ کے بڑا کیا جاتا ہے کہ بیٹا تو نے اگلے گھر جانا ہے، تم سلیقے سے بات کرو، تم نے اگلے گھر جانا ہے، تمہارے ہاتھ میں ہنر ہونا چاہیے، تم نے اگلے گھر جانا ہے، تمہارے ہاتھ میں سلیقہ ہونا چاہیے، تمہیں کام کرنا آنا چاہیے، تمہیں گھر کی دیکھ بھال کرنی آنی چاہیے.
وہ بچی جو اپنے اگلے گھر کے خواب اور اپنے شوہر کے روپ میں ایک بہت خوبصورت خواب اور ایک زندگی کو پورا سجا سنورا دیکھتی ہے، جب وہ اس حقیقت سے روشناس ہوتی ہے تو سوچے وہ کتنا ٹوٹ جاتی ہوگی. اور ان بچوں کا کیا، ان بچوں کے خواب جو چکنا چور ہو جاتے ہیں، جو زندگی میں کہیں پہنچے بھی نہیں ہیں اور زندگی نے ان کو لوٹ لیا ہے، ان کا کیا. خدا را میرے اس میسج کو ہو سکے تو ضرور ہر گھر تک پہنچائیے گا کہ خدا را اپنی بہوؤں کو بیٹیوں کا درجہ دیں اور ان کے ساتھ وہ سلوک مت کریں جو سلوک اللہ پاک کو پسند نہیں ہے. خدا کے خوف سے ڈریں اور زندگی میں ایک خوبصورت رشتے کو خوبصورتی ہی دینا بہت بڑی خوبصورتی ہے. بہت شکریہ. آباد رہیں اس دعا کے ساتھ کہ اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے اور آپ کو اس بات کی توفیق عطا فرمائے کہ آپ اپنی بہو بیٹیوں کے ساتھ اور اپنی بیویوں کے ساتھ بہت اچھا برتاؤ رکھیں گے. بہت بہت شکریہ.